مقرر شریفیہ ذاکر خوش الحال جناب سید جلیس حیدر کاظمی آف باڑی شاہ صغیرہ اور ان کے فوراً بعد سید ذاکرین جناب سید محمد حسین شاہ صاحب آف بنگلہ یاسمین اور ان کے بعد شاعر آل عمران رئیس الشعراء جناب شوکت رضا شوکت آف ملتان خطاب فرمائیں گے. نعروں کا جواب بابا بلند دیجیے گا. نعرہ تکبیر خالق حقیقی کا نام بلند ہے. مجلس اختتامی مراحل کی طرف گامزن ہے اور دعا کا وقت انتہائی قریب ہے. میں ملتمس ہوں جتنے مومنین صبح سے لے کے اب تک مجلس اعضاء میں مسلسل عبادت میں شامل رہے ہیں، وہ آخری ان لمحات میں جو کہ قبولیت دعا کا وقت ہے، اسی جذبے اور اسی ذوق و شوق کے ساتھ رہیں جیسے کہ ابتدائی مجلس تھی. مل کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ ولایت علی، پھر بھی نعرہ ولایت علی، حد بلند کر کے نعرہ حیدری، دونوں حد بلند کر کے نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، بر دشمنان اہل بیت لعنت، تاجیل ظہور امام زمانہ بلند تر صلوات جناب سید جلیس حیدر کاظمی صاحب. دست دعا برحم خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات پڑھنا بہت بڑی عظیم عبادت ہے. باواز بلند صلوات، اگر تسا ناراض نہ ہو تو ایک آجزانہ اپیل ہے، دو دو فٹ اگے ہو جاؤ، اتنے بیٹھے بیٹھے مہربانی کرو، سارے تھوڑا تھوڑا اگے آ جاؤ. امام حسین بادشاہ تمہیں یاد رکھے، سلامت رہو، بڑی مہربانی امام بادشاہ، بہت مہربانی، سلامت رہو، سلامت رہو جی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری علیہ الصلوۃ والسلام، حسینیت زندہ باد، مل کے کو حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، دشمن اہل بیت لعنت بے شمار، پاک مخدوم حسین دے قاتلاں تے لعنت ضربے بے شمار، سلوات مل کے آخری حلالی تین پڑھو جی، میں گرانہ لائے کے سلوات ہے. ذکر دے صدقہ مالک عظیم ذکر پاک تھوڑے ٹر آیا بادشاہ اپنی خصوصی بارگاہ چ مرزور فرماوے. میرے بھائی جان دا پرخلوص تمام خرچ اخراجات لنگر نیاز میرا بارواں حدی اپنے دربار چ مرزور فرماوے. مالک سلطان الذاکرین دے اس ذکر دا صدقہ مغفرت فرماوے، درجات بلند فرماوے، یقیناً درجات بلند. سلوات باواز بلند، مالک تھوڑی توفیقات معرفت اضافہ فرماوے. سید ہونے دے ناطے ہر ممبر پاک تے ہر ذکر پاک دعا واجب نہیں، عجب سمجھتا. جتنے آئے ہو دعا کردہ، شام ہو گئی ہے، زہرا دا چند تو کسی دا محتاج نہیں. جتنے جوان حسین علیہ الصلوۃ والسلام دے ماتمی تشریف فرمائے، بادشاہ دے سونے پتر دی نالین دا صدقہ سدا جوانی. اج نواں سال ہے، پہلا دن ہے، مالک
سوائے غم میں شبیر دے تو کوئی غم نہ دکھا. میں نوکری دے لوں جتنے ذاکر پڑھ گئے یا بعد پڑھ سی میرے تو کروڑاں درجے اچھے ہر حوالے نال. میں ہر دا دعا گو بھائی دا پچھلے سال دا حکم بھائی میں کسی مجبوری دی وجہ تو نہیں آ سکیا تو میں وہ واجبات سمجھتے ہوئے ہاں میں اپنی وہ غیر حاضری نو حاضری چ بدلی. ٹھیک ہے جی. ذکر کسی شے دا محتاج نہیں, نہ زیادہ پبلک سٹی دا محتاج ہے, نہ زیادہ گیدرنگ دا محتاج ہے, نہ کسی ذاکر مولوی دا محتاج ہے, کائنات ذکر پاک دی محتاج ہے. تو سلوات مل کے سارے پڑھو جو میرا دل کرے جو میں مجلس پڑھا. بہت مہربانی جی. سلوات با جماعت ہو کے بابا سن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات طاہرین المعصومین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. جنت جسے کہتے ہیں جنت, میں تھوڑا ایک لمحہ ضائع نہیں کیتا, مدینے والے کائنات نو ادب دا درس دتا ہے تو جلیس کاظمی کوشش کرتا رہتا ہے کہ انہوں کا ذکر پاک جتنا ہو سکے خوبصورت الفاظ دے نال کیتا جائے. تھوڑا جا معیار سماعت بلند کرنا ہے. جنت جسے کہتے ہیں جنت جسے کہتے ہیں جنت جسے کہتے ہیں وہ کربل کی گلی ہے. اے حد کسی کمینے دے محتاج نہ ہوئے تسی جیو بھائی سلامت رہو. جنت جسے کہتے ہیں وہ کربل کی گلی ہے, اس دشت کی آغوش میں تقدیر پلی. آخری حلال تین توجہ اس ستر تے میں ویکھ سکے میں پڑھنا کتنے, میں تھوڑے تے بوجھ تو نہیں بن رہا. اس دشت کی آغوش میں تقدیر پلی ہے, بندے نہیں بولتے عقیدے بولتے ہیں, انتہائی توجہ. اس دشت کی آغوش میں تقدیر پلی ہے. آخری حلال تے سر چوائے تے نوکر دے شیر دا وزن کرائے. انسان کی شہرگ میں خدا ڈھونڈنے والو, توحید کی شہرگ میں حسین بن علی. اے ہاتھ امام رضا دی زری نال مس ہوئے, اے ہاتھ کسی کمینے دے محتاج نہ ہوئے بھائی. کیا بات ہے, سلامت رو بھائی. میں راضی ہاں یا اللہ, مولا پتران دی زندگی کری لمبی زندگی ہوئی. میں سید دی دعا
چلو میں دریا کی بابا جی چلو میں دریا کی لیے پیاس کھڑا ہے شبیر کا منظور نظر خاص کھڑا سلامت رہو یار حق ادا کرتا تھی شبیر کا منظور نظر خاص کھڑا ہے سر چوائے نتیجہ پہ دینا کال لباس میں یہ علم نہیں لوگوں کیڑی شاید مہدی کی انتظار میں عباس زندگیاں میں کھڑا ہے سلامت رہو تسی جیو بھائی یا علی علیہ الصلوۃ والسلام جنت نہیں بن گئی بابا جی بہت جی بسم اللہ جی کروڑ دفعہ چلو اے دے بدلے اگلی روبائی چپڑا اچھا جی نوکراں چلو میں دریا کی لیے پیاس کھڑا ہے شبیر کا منظور نظر خاص کھڑا ہے کال لباس میں یہ علم نہیں لوگوں مہدی کی انتظار میں عباس کھڑا کیا بات ہے بھائی چار سطراں عظیم سماعتوں کے حوالے عظیم سطراں کرنا چاہنا جی وصول کرائے فقط دعا کرائے چھ علی نبی کا بابا سر کیا جی علی نبی کا اثاثہ کہاں سے لاؤ گے جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گے میں نے پتا اگلی سطر تے ہر بندے ہر سنی چاہیے میں دعا کرنی ہے جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گے میں چار بیٹیاں گر مان لوں محمد کی حسین جیسا نواسا کہاں سے زندگی مولا زندگی کری بھائی اللہ جی بسم اللہ نوکر اچھا جی ہوئی جی نوکر ہاں اچھا جی جی بسم اللہ چلو بابا جی تو حکم ہے ذہن میرا کچھ ہو رہا ہی میں اگست سیدات در تو مینو کچھ سطر عطا ہوئیاں تے میں پڑھیاں اور میں سیدہ امام حسین دی جوتی دا صدقہ مدینے والے مینو پورے ملک دا ذاکر بنائے میں بندیاں دا بنے ہوئے ذاکر نہیں میں فقط سنی شیعہ دیاں دعاواں نال ذاکر عقیدے والا سیدہ فقیر گھر دا شخص ہاں آواز جتنے پہلے آئی اتھائی رکھ لالا تو واجب سمجھنا کہ جس طرح میں کلام پڑھا میں اس دا نام ضروری سی میں کدی نہیں آخیا میں مسلے تے سترہ عطا ہوئیاں یہ گڈی چتا ہوئیاں جناب آصف کمال حیدر انہوں نے کلام دے مرزا بٹیاں تو میں پچھلے سال گولڈ میڈل بھی ملیا تے خطبہ ہے جناب امام حسین علیہ السلام اور میں پورے ملک یہ پڑھیا بڑا رسپانس ملیا کافی شعر نے لیکن میں پڑھے تین چار نے سردار عرفان صاحب مالک کو زندگی دراز فرماوے دس محرم پروگرام ہے نا میں پڑھا میدان کربلا ایک پاسے نو لکھ دی فوج ایک پاسے مرتجز دی زین سوار زہرا دا نفیس تے امیر پتر کیا بات ہے زندگی دراز ہوئے بھائی جی بسم اللہ کرا
ਇਹਦੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਅਫਰੀਕਾ ਤੱਕ ਹਕੂਮਤ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਲਾਨਤ ਕਰੋ ਜ਼ਰਬੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ 9 ਲੱਖ ਫੌਜ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਤੂੰ ਤਨਹਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਪੇ ਕਰਦਾ ਇਹ ਵਕਤ ਦੌਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੇ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮਕਾਮ 10 ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਫੌਜ ਅਸ਼ਕੀਆ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਚੱਖਾਂ ਪਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਕਾਜ਼ਮੀ ਪੜ੍ਹੇ ਇਹ ਵਕਤ ਦੌਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਭ ਕੁਝ ਯਜ਼ੀਦ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪਿਆ ਦੇ ਨਾਦਮ ਤੂੰ ਗਿਣ ਕੇ ਮਾਸ਼ਰ ਤਾਈ ਆਦਮ ਤੂੰ ਗਿਣ ਕੇ ਮਾਸ਼ਰ ਤਾਈ ਹਰ ਦੌਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਾਡਾ ਏ ਹੱਥ ਇਮਾਮ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਲੱਗੇ ਹਨ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਅਠੱਤੀ ਵਾਲਿਓ ਜੰਨਤ ਬਣ ਗਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਦਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਾਈ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇਤਨੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਫਕੀਰ ਸੈਯਦ ਦੇ ਸ਼ਾਲੇ ਸਵਾਬ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਯਕੀਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੂਹ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਦਵਾ ਲੈਣੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪਿਆ ਦੇ ਨਾਦਮ ਤੂੰ ਗਿਣ ਕੇ ਮਾਸ਼ਰ ਤਾਈ ਹਰ ਦੌਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਾਡਾ ਏ ਤੌਹੀਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਰਦਾ ਏ ਤੌਹੀਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਰਦਾ ਏ ਉਹ ਸਿਰਫ ਘਰਾਨਾ ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਬੋਲਿਓ ਜਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣਾ ਏ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਏ ਬਈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰ ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਕਰ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਾਈ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਬਾਈ ਤੌਹੀਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਰਦਾ ਏ ਤੌਹੀਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਰਦਾ ਏ ਉਹ ਸਿਰਫ ਘਰਾਨਾ ਸਾਡਾ ਏ ਆਦਮ ਤੂੰ ਇੰਨਾ ਹੀ ਤਵਜੋ ਯਾਦ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਚਲੋ ਤੁਹਾਡਾ 38 ਵਾਲਿਓ ਦਿਲ ਬਣ ਗਏ ਤੇ ਕਾਜ਼ਮੀ ਅੱਜ ਪੜਸ ਯਾਦ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਇਹ 9 ਲੱਖ ਦੀ ਫੌਜ ਏ ਇਸ ਦਾ ਦਸਤਰਖਾਨ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਵਸੀ ਏ ਖਾਣਾ ਮੁੱਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮਕਾਮ ਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਗਲੀਜ਼ ਤਰੀਨ ਔਰ ਮਹਿਦੂਦ ਤਰੀਨ ਇਸ ਬੇਗੈਰਤ ਦਾ ਦਸਤਰਖਾਨ ਏ ਮੈਨ ਪਹਿਚਾਨੋ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਹਾਂ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਮੁੱਲ ਇੱਥੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚੀ ਤੇ ਵੱਧ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਿਨ ਮੈਂ ਤਾਰੁਫ ਕਰੇ ਨਾ ਅਸਮ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾਤ ਦੇ ਦਸਤਰਖਾਨ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮਕਾਮ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਦਰ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਹੱਥ ਇਮਾਮ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਤਰੀ ਨਾਲ ਮਸੋ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਈ ਸਾਡੇ ਦਰ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਰੋਟੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਉਹ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਹੱਥ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੇ ਕਦਮ ਮੱਥੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਇਹ ਹੱਥ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਦੇ ਮਾਹੌਲ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਬਾਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਬਾਈ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨੌਕਰ ਜੀ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਘਰਾਨਾ ਸਾਡਾ ਏ ਇੰਤਹਾਈ ਤਵਜੋ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਉਹ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਤੌਹੀਦ ਦੇ ਦਸਤਰ ਖਾਨ ਤੇ ਵੀ ਤੌਹੀਦ ਦੇ ਦਸਤਰ ਖਾਨ ਤੇ ਵੀ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਖਾਣਾ ਸਾਡਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ
دراز ہوئے بھائی امام حسین بادشاہ دونوں اس طرح کے بھائی سید کو سید انعام دے سی بیا کوئی نہیں دے رہا لوکر جی میں نہ جیو جیو بولے ایمان دار حیدری واہ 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 اے میرے واسطے کروڑے واہ واہ انہاں دے پیسے دے انعام دی نہیں لوڑے دعا دے دیویں دعا ہی کافی ہے لو جی چلو انعام والا شعر جپڑ دے ہیں جی بسم اللہ انتہائی توجہ انتہائی توجہ بابا جی میں اگست نظم شروع کیتی ہے عرفان بھائی بواسط شاہ جی لیکن میں شعر بہت گھٹ پڑھے لیکن تھی سنن تو جڑ گئے ہو تو میں پڑھن تو جڑ گیا اج کاظمی شعر پڑھتا ہے پڑھنا نہیں تھوڑے دلوں تے نقش کرنا ہے جلیس کاظمی زندگی دراز ہوئے کافی سفر کر کے آیا فقط دعا لین اشارہ میں کرنا لطف تھی لینا ہے عمر ابن سعد گاتے ودا یاد ہے حسین بیعت نہ کرن دی وجہ کیا ہے بادشاہ نے سمندر نو کوزے چ بند کیتا بادشاہ پہ آدن مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا ہائے ہائے ان ہتھاں نو سلام ہے یار تہاڈی معرفت نو سلام کرتا ہے کاظمی زندگی دراز ہوئے کیوں بادشاہ دن میں انٹروڈکشن کرے نہ میں تعارف کرے نہ تسی کون وسی کون ہے تہاڈے ساڈے فرق کتنا ہے امام علی مقام انہاں دے ال ویکھیا دین صوفیاں نے ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਇਆ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਿਉ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਜਾਇਆ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅਲੀ ਹਕ ਅਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਏ ਭਾਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ امام حسین دے آخری سجدے دی قسم ہے بابا جی میں جے گل کھولی نہیں تے نداد میں نے انتہا درجے دی دے دیتی اس ٹائم میں مطمئن حیدری بابا جی تہاڈے کول دعا لینی ہے خصوصی میں گل جے کھولی نہیں تسی بڑی دعا دینی ہے گل بڑی اوکھی ہے شل میں سمجھا لواں میرے سمجھاونے کمی ہو سکتی تہاڈے سمجھنے نہیں انتہائی توجہ شیر پڑھنا ہی ہونے میں سر چوائے بادشاہ پیا دین صوفیاں نے تہاڈا سایہ ہے میرا پیو عمران دا جایا ہے تساں ساڈے نال نہیں رل سنگدے اساں آدم آپ بنایا ہن بولے ہو زندگی ناراض ہوئے امام حسین تن وسط رکھے کیا بات ہے بھائی تھوڑی زندگی جی لکھ واری جی کروڑ دفعہ کہ جی کروڑ نوکر بھائی نوکر بادشاہ پیا دین گھرانا ساڈا ہے عرشا تے کھانا ساڈا ہے یہ گل ذہن چ رکھنی ہر دور زمانہ ساڈا اے بادشاہ پیا دین صوفیاں تو آسایا ہے میرا پیو عمران دا جایا ہے تساں ساڈے نال نہیں رل سنگدے اساں آدم آپ بنایا ہے جیندے صدقے دنیا خلق تھئی او جگ تے نانا ساڈا زندگی ہو سلامت رہو جی کروڑ ہے جی کروڑ ہے بسم اللہ کرا زندگی دراز ہوئے بھائی زمانہ ساڈا ہے گھرانہ ساڈا ہے عرشاں تے کھانا او جگ تے نانا گل مکدی پئی بابا سچا جی یاد عام فوج نہیں کسی بڑے بڑے حافظ قرآن کوئی فلاں قبیلے دا کوئی فلاں سردار دا پتر کوئی فلاں سردار دا پتر اشارہ میں کرنا ہے لطف تسی لینا ہے جی بسم اللہ بادشاہ دے پین میں پہچانوں میں محمد دا نواسا میں زہرا دا پتر میں امام دا پتر امام میرے تو بہتر ہور کون جان دے کہ پتر ہائے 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 سبحان اللہ
زندگی دراز ہوئے. بڑے بڑے حافظ قرآن ہوں تھوڑا میارے سماعت چیک کر سا روز ذاکر کا امتحان لیند ہو. بڑے بڑے قاری بڑے بڑے حافظ قرآن امام علی مقام دن ساڈی مرضی رب دی مرضی ہے ساڈی مرضی رب دی مرضی ہے فرمان رب رحمان دائے لعنت ہے ساڈے دشمن تے بھاویں او کاری قرآن دائے زندگیاں دراز ہو. سبحان اللہ جی نوکراں نوکراں بادشاہ پیا دے علی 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 کدھر آ جاؤ بھائی علی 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 کیا بات ہے بھائی اٹھتی والے بادشاہ پیا دین ساڈی مرضی رب دی مرضی فرمان رب رحمان دائے لعنت ہے ساڈے دشمن تے بھاویں او کاری قرآن دائے جس نو قرآن سمجھ دے جس نو قرآن سمجھ دے او در اصل ترانہ سادا مولا قبول فرما حسین دی اما تن بڑے رنگ لاوے جی جی بھی سن لے لو کیا بات ہے کیا بات لے دس این یار بندے نے انعام لبن بابا جی تے مول بندہ پڑھدا نہ رہو جی بسم اللہ کرا جی تھی انعام دے رہے ہو میں اج سارے شعر پڑھ سی بھائی نیاز جوڑ کے رکھیے نا لگے نہیں کیونکہ اے سلطان المذاکرین دی برسی اے میں ادھوں لے سا جدوں میں مجلس کرے سا. ہاں بڑا پاک لنگر ہے لو جی اگلا شعر بڑا وڈا شعر پہ پڑھا اور میں اے شعر اگے نہیں پڑھے کیونکہ میڈیا فاسٹ ہے موبائل تو دور ہے اگلی مجلس تے جاؤ تے اگلے آدھے نے سن مسلے تے سترہ تا ہو گئی تے میں جی سال پڑھنا ہے بابا جی قصیدہ جی بسم اللہ زندگی دراز ہوئے. دس محرم نو کافی دفعہ امام علی مقام انہاں دے کول گئے ان کہ ہن بھی میرے نانے دا دین قبول کرو میں کریم دا پتر کریمہ میں تن شہدا دے قتل معاف کر دس. ہاں ایک کریمی ہے اور لجپالی یاد نے حسین سب کچھ جو تیرے سردار صاحب توجہ سب کچھ جو تیرے بس ساڈے کول کیوں آنے او میں صدقے ہو جاواں امام علی مقام انہاں دے الوے کیا دین تواڈی مدد دی میں کوں لوڑ نہیں سمجھا دیواں واسطے نصرت منگدا کوئی آ جاوے بخشا دیواں امداد کتھے لے کے جانی ہے تسی زندگی دراز ہو گل مکدی پی بابا جی لکھ واری آکھاں میں تسی سنیا ہی ایڈا سونا اس ٹائم زندگی دراز ہوئے بھائی زمانہ ساڈا ہے آخری چھتر تے ہن کوئی بندہ چپ رہ گیا مینوں گھر تک ہاں ڈک سی زمانہ ساڈا ہے گھرانہ ساڈا ہے عرشاں تے کھانا ساڈا ہے جگ تے نانا ساڈا ہے در اصل ترانہ ساڈا ہے
بادشاہ پیا دین تواڈی مدد دی میں لوڑ نہیں اے گال وی میں سمجھا دیواں واسطے نصرت منگدا کوئی آ جاوے بخشا دیواں مجرم نو معافیاں دے دینا مجرم نو معافیاں دے دینا کم کار پرانا ساڈا مول پا چھوڑیا تسی یار مول پا چھوڑیا ٹھتری لیو زندگیاں دراز ہوئے تہاڈیاں بھائی جی بسم اللہ کراں نوکر ہاں جی میں نوکر بابا جی میں نوکر اے بابا جی کروڑ ہے میرے واسطے یہ میرے واسطے کروڑ ہے بابا جی کروڑ اے جوڑ کے رکھیے نا زندگی ہوے تیری اچھا جی راضی بیٹھے ہو زندگی دراز ہوئے بھائی بادشاہ تمہیں سلامت رکھے چلو شیر پڑھتا ہوں امام جی بسم اللہ نیاز حسین اگلا شیر ہاتھ بن کے اگلا شیر سن بادشاہ دین اگر اسی نہ ہوئی آ سردار صاحب سر چوائے اگر اسی نہ ہوئی آ تو پتہ ہی نہیں تواڈے نال ہووے کیا یا دین حسین کیا ہووے آ سر چوائے بھائی بادشاہ پہ آ دین اگر اسی نہ ہوندے تو پتہ ہی نہیں تواڈے نال ہونا کیا ہے سردار کیا ہوئے آو بادشاہ پہ آ دین کون امکان بنا ہوندے حق دے سامان بنا ہوندے اساں جے کر عرش تو نایا دے تسا لوگ انسان بنا ہوندے کیا بات زندگی اندر آ جائے امام حسین تو بڑے رنگ لاوے گئے نتیجہ دے رہے ہیں بس اے شیر تھا نتیجہ یاد ہے حسین 900,000 دی فوج ہے یہ میں تھوڑے دلوں سے نقش کرنا شیر بندے نہیں بول دے عقیدے بول دے تھی بہت سونا بولے ہو امام حسین تو کسے دا محتاج نہ کرے تھی صبر دی تھکان ہی لا دیتی اے حسین یہ 900,000 دی فوج ہے شبیر تو تنہا ہے کیا موت تو نہیں ڈرتا ہائے جدو آخ 900,000 دی فوج بابا جی توجہ موت تو نہیں ڈرتا 900,000 دی فوج کیا موت تو نہیں ڈردا امام علی مقام دے نصر رب دی رضا تے راضیاں ورنہ احساس ہی کافی ہے 900,000 دے مارنے دے کی تو میرا ایک پاس ہی کافی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے تھوڑی سبحان اللہ 70 میں سارے شعر ایک پاسے آخری 70 ایک پاسے زمانہ ساڈا ہے عرشاں تے کھانا ساڈا ہے جگ تے نانا ساڈا ہے کم کار پرانا ساڈا ہے در اصل ترانا ساڈا ہے انتہائی توجہ جد آخ 900,000 دی فوج تے موت تو نہیں ڈردا جو تنہا ہے بادشاہ پہ آتے نظر رب دی رضا تے راضیاں ورنہ احساس کافی ہے 900,000 دے مارنے دے کی تے میرا ایک پاسی کافی ہے جن ملکل موت سمجھتے ہوں جا
جن ملکل موت سمجھ دیو جن ملکل موت سمجھ دے نو کرو پرانا ساڈا زندگی اندر آ جائے انج نہیں پوری طاقت دے نال علی حق علی حق علی حق آل محمد تو سلامت رکھے بادشاہ تم کسی کا محتاج نہ کریں. چلو ایک نعت پڑھ لو امام حسین بادشاہ تم کسی کا محتاج ہی بسم اللہ. اچھا جی انہاں توں کر امام حسین تم سلامت رکھے جی. جے درداں دا دل وچ قبیلہ نہ ہوندا مقدر دا ہک ساوا تیلا نہ ہوندا ساڈی تنا سر سوا وی نہ لبدی جے سونے نبی دا وسیلہ نہ ہوندا. زندگی ہون جی امام حسین بادشاہ تنو سلامت رکھے. میں پورے ملک وچ بابا جی اے نعت پڑھی قصیدہ وی اے تے نعت تے 38 چ پڑھنا چاہنا اے تے بابے دے حکم تے میں قصیدہ کلیاں پڑھے سلوات اچھی پڑھو تو میں جناب نعت مصطفیٰ کے گھرانے پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ کے گھرانے پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ کے لاکھوں سلام مصطفیٰ کے گھرانے پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ کے گھرانے پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ کے گھرانے پہ آخری حلالی کے لوگ ہاتھ بلند کر کے ہے داری تیری عظمت سونا نے پہلا کو سلام تیری عظمت سونا لو جی سر جاؤ تیری عظمت سونا نے پہلا کو سلام جو رکھو میں سخاوت پہلا کو کیا بات ہے کیا بات ہے پوری طاقت نال علی حق علی حق علی حق سخاوت پہلا کیا بات ہے بھائی تسی تے لاہور بنا دیتا ہے پہلی پہلے بھی عرض کیتا کہ بندے نہیں بولتے عقیدے بولتے ہیں جلیس کاظمی اس بندے تو لے کے آخری حلالی تائیں عقیدہ چیک کر رہے کہ کس نو ماں نادی علی پڑھ کے دودھ پلائے انتہائی توجہ جس نے سولی چڑھ کے تیری محبت پہلا کو داد کتنے لے کے جانی دے سلامت رہو بھائی زندگی اندر آ میرے بھائی امام حسین تنو بستا رکھے بادشاہ تنو کسی کا محتاج نہ کرے میسم تیری محبت پہلا کو بہت بڑا شعر بابا جی دریائے تے چلاؤ میرے کو زیادہ پڑھے لکھے حضرات تشریف فرمائیں میرے سامنے رونق کو کھول دیں دریا ادھر چلاؤ ایک مچھلی بالکل مگر مچھ کے قریب بچنا ناممکن امیر ممکنات نو پکارے آؤ امیر کائنات مدد نو آئے مچھلی دی جان بچی مچھلی بڑی خوش جو جی مچھلیاں لٹھاؤ جیڑی گل اتھے اس کی میں اٹھ بریج کرنا چاہنا ہوں سر جوائے تے فقط دعا چکر آئے سلامت رہو مچھلیوں سے مچھلی یہ کہنے لگی مرتضیٰ کے نشان پہ لاکھوں زندگی آؤ سلامت رہو بھائی
انج نہیں پوری طاقت نال علی حق علی حق علی حق زندگیاں دراز ہیں بھائی مرتضیٰ کے نشان پہ لاکھ سلام مرتضیٰ کے نشان پہ لاکھ سلام مرتضیٰ کے شیر پڑے بابا جی توجہ واسطے جلیس کا آدمی شیر ہون پڑتا پہ اس طرح جو نبی کو بچاتا رہا بیٹے بستر نبی بہن رسالت پہ لاکھو سلامت رہو مسلم کے بہانے بس آخری شعر جی میری حاضری مکمل ہو گئی مسلم کے بہانے خلد کے سارے ہر سنی شیعہ دی تائید واجب نہیں بلکہ اوجب ہے جڑا شیر پڑھتا پیا خلد کے سارے دروازے کھولے گا یہ دیکھ کر عیسیٰ تیری امامت پہ لاکھ بس اتنی کی میں پڑھنا ہی بڑی محبت اچ کافی پڑ گئے شام ہو گئی میں جتنے فضائل پڑھ لواں جی شام چٹر کے آئیے مکان دین آئیے مکان جلن آئیے بانی مجلس خوش قسمت اجلی دیاں دھیاں انہاں دیاں مہمان ہیں زندگی ایک ریاکاری نہیں کیتی کیونکہ میں سید ہاں اور بڑی اچھی روحانیت ہے بڑا اچھا ماحول ہے ہاں کی نہیں بندے آج تے ذاکری ٹرینڈ ہی تبدیل ہو گئے جنہیں بھی کربلا لے نال بہرحال غداری کیتی ہے نوندان دا اے جہان ہے نگلا جہان تماشا بنا دیتا ہے اللہ لعنت کرے نہ لوگوں تے کیونکہ میں سیداں اپنی قبر کلیئر کرنے واسطے میسج کنوے کرتا رہا یہ رائٹ ہے ساڈا اسی سید ہیں ساڈا نقصان ہوئے جی بسم اللہ کراں آزاداری دا تماشا نہ مڑاؤ اونج رو جی میں سیداں چاہندی ہے بابا جی ساڈا کوئی مر جاوے نا گھر وچ تے کوئی بندے آ کے اتے کوڑ دا چرویں اج اونوں قبر دی کداں تے معاف نہیں کرنا تیری زندگی تے تیری نسل تے لعنت ہوئے تو زہرا دے پتر دا جنازہ اتنا بے وارث سمجھے یار نہ روسن لوگ تے کیا ہو سی جن دا پہلا رون والا امام سجاد ہے ہر ممبر پاک دے بابا جی میں عرض کردا رہنا فقیر گھر دے تسی بھی ذاکر ہو اور مور والے ذاکر ہو مالک تن پتراں نال آباد رکھے میں گل کرتا رہا اسی یہ کام نہیں کیتے تھے امام حسین سن عزت نہیں کیتی سن عزت نہیں دیتی بڑی عزت دیتی آخر مرنا ہے انج روز میں سیدہ چاندی ایک شخص نے سوال کیا کہ تھوڑا ذکر پاک کیویں سننا چاہیے
امام روکیا دن غریباں دا ذکر ہے جی میں کسے دی مرضی آکھے ہوئے سنے بھائی کیا بات ہے کیڑی سونی ہائے کیتی ہے ہائے بندہ وہ کرتا ہے جن دے دل وچ قبر حسین ہوئے بڑی روحانیت ہے بابا جی بڑے خلوص نال پوری بھی جائی ہے میرے حصے دی مجلس ہو گئی میں مطمئن نہ حسین دی امت انہوں کسے دے محتاج نہ کرے بس میں جلدی دے نال ایک دو وین کرنے ایک سوال کر کے آدھے آقا جڑے اسا روندے ہیں امام فرمائندے پہنے رونا زینب عالیہ دی سنت تے مولا جڑے ڈھائی مار کے روندے وین کر کے روندے امام فرمائندے پہن امراؤ القیس دی دھی دی طرفوں اصغر دی ماں دی طرفوں مبارک ہوئے مولا تے جڑے نہیں روندے تے چپ کر کے بندے بادشاہ دن خاموشی عبادت تے پر جتنی دیر باسی اسا مدینے والوں دے ذکر سچے سی ضرور انج اجڑن دے نائن آئے ہائے انج اجڑن دے ڈا دے نائن جی میں مسلمانہ ہس ہس کے چل کہ غم میں چاہے نہ کریں آج نوے سال دا پہلا دن نے تو زہرا دے پترن انج پیر انہیں وین کر کے میں جولی چاہ کے دعا کرنا شالا اپنے کسے غم میں چنہ روئے میں سید دی دعائی شالا ہمیشہ وسط رہو ازادار دا ماتمی دا بہت بڑا مقام ہے بس وین دے قریب آواں لوگ آ کے نا شہادت تہاڈا ورثہ کرو رت بادشاہ رو کے آ کے نا شہادت ورثہ چادر لٹیون تا ورثہ نہیں بادشاہ وین کرے نا ہائے شام جولی شام ہائے شام تے میری پھوپھی زینب لوگ آخ نہ کر بلا تو وڈا ظلم ہویا شام وچ بادشاہ دے پین جدا اساں شریفاں دا قافلہ بازار دے وچ آئے نا تے شام دے کمینے مسلمان آخے جو باغی آ پتھر مارو چل کے غم میں چاہے نہ کریں کتاب دے نام کربلا کے بعد بابا جی تصدیق کر سن بادشاہ دے پین ہے کیو جی وقت میں سجاد تے آئے پھوپھی میں نہ ہی سننے دی ہائے میں پھوپھی نہ ہی سننے دا جی بسم اللہ کراں امام سجاد روایت کردے پین شام دی کمینی عورت نے پتھر ماریا میری ماں رباب دے بازو تے لگا اصغر دی ماں جہن پی مٹی تو تلیاں تے کی اٹھیے روکیا دیے باقر شالا سیرے پاویں عمر دراز ہوئی ایک واری مینو سجاد نو بلا کے دے بس میں وین دے بالکل قریب ہاں امام سجاد روایت کر دین ہن تیاری کر پن لے زندگی دا پتہ نہیں امام روکیا دے پین زندگی اچ پہلی دفعہ میری ماں رباب میرے سامنے ہاتھ بنے بی بی روکیا دی اے سجاد میں ہاتھ بن کے پوچھ دیاں نسا میں تیری کے لگنیاں مرحبا مرحبا جی نوکراں نوکراں سیدہ دے میری ماں ہے بی بی روکیا دی انہاں اکبر نو برچی ماری ہے میں صبر کی انہاں قاسم دی لاش تے گھوڑے بجائے میں صبر کی انہاں اصغر نو تیر مارے میں صبر کیتا ہے انہاں اسکلان میری دھی سکینن مارے میں صبر کیتا ہے جنہاں دیاں نگیاں نگیاں اولاداں رو کے بی بی پہ یادی ہے انہاں گھوڑیاں دے نال میری دھی نو بجائے میں صبر کیتا ہے مرحبا مرحبا انہاں میرے وارث حسین نو تتی ریت تے سمایا ہے 13 ضربہ ماریاں میں صبر کیتا ہے لیکن ہن نہ کر سکدی صبر رو کے بی بی یادی ہے مہربانی کر اصغر دے قاتل نو آکھ ود ود میرے سامنے نہ آوے واہ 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 نوکرا نوکرا بسم اللہ کرا زندگی در انج مجلس سنبھن دی ان کربلا بی بی رو کیا دیے ہرمل کمینا وت وت میرے سامنے آندا ہے تیری اک کو جاندے اجا جیندی ودی ہے جدی جھولی میں اجاڑی ہے مرحبا تیریاں دھیاں دے پردے ہوویں بڑی مقبول مجلس جی بسم اللہ کرا بس جس وین واسطے محنت کیتی میں بھائیاں وین سناواں پورے ملک وچ میں وین کیتا بھائی دا حکم آزادار ہے مولا دا بڑا اچھا چلو میں دو وین کراں جا بہت لمبا مضمون ہے
ਜ਼ਾਕਰੀ ਨਹੀਂ ਮਨਵਾਉਣੀ, ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਹੋ ਗਈ। ਰਜਰੁਨੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਆਈਏ ਜਿੱਥੇ ਬਿਰਾ ਦੇ ਸਰ ਅਲੀ ਸਾਂਗਸ ਬਿਰਾਲ ਲਿਠਸ ਜਿਹੜਾ ਵਹਿਣ ਕੀਤਾ। ਰਜਰੁਨੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਮਜਲਿਸ ਖਤਮ ਹੋਵੇ ਨਾ ਇਹ ਕੁਝ ਖਾਏ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਵਜਾਏ। ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ। ਰਜਰੁਨੀ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਰੋਕ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੀਏ ਅੱਖ ਖੋਲ ਸਲਾਰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ। ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ। ਨੌਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਤੇਰੀਆਂ ਦਹੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮੁਕਾਉਣ ਦੀਵਾਰ ਜੀ ਨੌਕਰ। ਰਜਰੁਨੀ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਰੋਕ ਦੀਏ ਅੱਖ ਖੋਲ ਸਲਾਰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਕਰ ਨਜ਼ਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿਚਾਲੇ ਰੋਕ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੀਏ ਅੱਗੇ ਅਕਬਰ ਅਸਗਰ ਹਾਏ ਉਹ ਕੁਸ ਗਏ ਤੇ ਸਜਾਉਦ ਦਾ ਬੱਚਾ ਮੁਹਾਲੇ। ਨੌਕਰਾਂ ਜੀ ਨੌਕਰਾਂ ਹੱਥ ਨਾ ਬਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨੌਕਰਾਂ ਰੋਕ ਦੀਏ ਅੱਗੇ ਅਕਬਰ ਅਸਗਰ ਕੁਸ ਗਏ ਤੇ ਸਜਾਉਦ ਦਾ ਬੱਚਾ ਨੌਕਰਾਂ ਮੁਹਾਲ ਜੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਮੋਰ ਲਵੈਣ ਕਰਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਿਓ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਨਗਰੀ ਅਲੀ ਏ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਵੈਣ ਕੀਤਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਕਦੀ ਉੱਠਦਾ ਏ ਵੱਲ ਜਾਣ ਪਾਉਂਦਾ ਏ ਮਲਾਉਣ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਕਰ ਮਿੰਨਾਤ ਕਰੇਂਦਾ ਏ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਸੀਆਂ ਮਰਹਬਾ। ਬਸ ਭਾਈ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦਿਵਸ ਦਰਖੀ ਜਦਾਂ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਇਮਾਮ ਇਸ ਕਮੀਨੇ ਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਰੋ ਕੇ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਏ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਕੇ ਖਾ ਗਈ ਏ ਮੌਤ ਭਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਨਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾਏ ਰੋ ਕੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੀਏ ਇਹ ਇੱਕ ਬੱਚਿਆ ਏ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਤਰਕਾ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਨਸਾਲ ਮੁਕਾਏ ਜਿੰਨਾ ਘਰ ਤੱਕ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਸ ਵੈਣ ਤੇ ਮੁਲਕ ਚ ਮਜਲ ਸਮਗੀਆਂ ਏਡੇ ਦਾ ਪਿਆਈ ਮਨਜ਼ਰ ਇਮਾਮ ਸਜਾਦ ਗੈਰਤ ਮਨ ਇਮਾਮ ਦੀ ਰੱਤ ਵਧੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੋ ਕਾਤਲ ਦੀਆਂ ਮਿਲਤਾਂ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇਮਾਮ ਬਾਂਧੇ ਬਾਂਧੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਰੋ ਕੇ ਵੈਣ ਕੀਤਾ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਨਗਰੀ ਹੱਲੀਏ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਇੰਨਾ ਮਿਲਤਾ ਤੂੰ ਕਾਤਲ ਦੀਆਂ ਨਾ ਮੜੇ ਜ਼ਖਮ ਡੁਖਾਏ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੇਲੇ ਦਾ ਮਾਰ ਗਿਆ ਐਮ ਜਦਾ ਲੁੱਟੀ ਆਇਆ ਸ਼ਿਮਰ ਰਿਦਾ ਨੌਕਰ। ਅੱਛਾ ਹੌਸਲ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੀ ਬਾਈ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਤੂੰ ਕਾਤਲ ਦੀਆਂ ਨਾ ਮੜੇ ਜ਼ਖਮ ਡੁਖਾਏ ਓ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵੇਲਦਾ ਮਾਰ ਗਿਆ ਏ ਜਦਾ ਲੁੱਟੀ ਆਇਆ ਸ਼ਿਮਰ ਰਿਦਾ ਨੌਕਰ ਹੱਥ ਨਵਾ ਨਜ਼ਾਦਾਰ ਦਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਨੌਕਰ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਨੌਕਰ ਨਾ ਮਾਰ ਗਿਆ ਐਮ ਜਦਾ ਲੁੱਟੀ ਆਇਆ ਸ਼ਿਮਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ
ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨਹੀਂ ਮਨਵਾਉਣੀ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਜੀ ਵਿਸ ਨੌਕਰ ਨੌਕਰ ਹੱਥ ਨਾ ਬਣ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦਾ ਬੜਾ ਮਟ ਤੂੰ ਜ਼ਾਤ ਬਣੇ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੱਥ ਯਾਦ ਆਵੇ ਲਾ ਦੀ ਆਈ ਨਮਾਰ ਸਾਡਾ ਗਾਜ਼ੀ ਮਾਰਾ ਗਏ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਬੜੀ ਮਕਬੂਲ ਮਜਲਿਸ ਨਾਮ ਮਿਲਤਾ ਕਰ ਤੂੰ ਕਾਤਲ ਦੀਆਂ ਮਾਰ ਗਿਆ ਹਾਇਮ ਜਦਾ ਲੁੱਟੀਆ ਯਸ਼ ਮਾਰ ਰਿਦਾ ਬਸ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਹੋ ਗਈ ਮਾਲਿਕ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦਾ ਇਹ ਤਮਾਮ ਤਬਰੁਕਾਂ ਨਿਕ ਬੰਦ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਧੀਆਂ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੋ ਅਜੀਬ ਰਿਸ਼ਤਾ ਪਿਓ ਤੇ ਧੀ ਦਾ ਦੁਆ ਕਰੇ ਨਾ ਚਲ ਕੋਈ ਪਿਓ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਧੀ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਦੇਖੇ ਢੇਰ ਪੁੱਤਰੋ ਨੀ ਮੰਗੀ ਘਰ ਇੱਕ ਧੀ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਤਰ ਜਦਾ ਦਵਾਰੇ ਸੋਨੇ ਲਈ ਧੀ ਮੰਜੀ ਦੀਵਾਰੇ ਵਾਹ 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 ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋ ਗਈ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਮਣਾ ਲਈ ਧੀ ਦਾਮਨ ਚ ਹੱਥ ਰੱਖਾ ਰੋ ਕਿਆ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੱਸਾ ਇਓ ਸ਼ਾਮ ਵਾਹ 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 ਬਾਈ ਵਾਹ ਨੌਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਦੱਸਾ ਇਓ ਸ਼ਾਮ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਪੁੱਛਿਆ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਮਣਾ ਲਿੰਦੀ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਜਦਾ ਤੀਜੀ ਵਾਰੀ ਪੁੱਛਣ ਤੇ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਉਹ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਛਣ ਪਈ ਰੋ ਕਿਆ ਦੀ ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਏ ਮੈਂ ਮੋਇਓ ਪਿਓ ਦੀ ਧੀ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਨੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਬਾਂਦੀ ਬਾਂਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਈ ਰੋ ਕਿਆ ਦੀ ਮੈਂ ਮਰਨ ਤੂੰ ਭੁੱਲੇ ਮਰਵੇਂ ਸੱਗੀ ਨਾ ਰੋ ਨਹੀਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾ ਉਹਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੁਣ ਪਹੁੰਚ ਸੱਗੀ ਨਾ ਕਹਿ ਮਾਈ ਕੁਝ ਪੁੱਛਦੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਡਸਾਈ ਉਹ ਸ਼ਾਮੇ ਕਿਤਨਾ ਮਾਤਮ ਕਰੇ ਸੇ ਰਾਜ ਰੂਨੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਬੀਬੀ ਵਹਿਣ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਵਾਲ ਪੁੱਛਦੀ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਕਦਾ ਸ਼ਾਮ ਜਿਆਇਆ ਓ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਰੁਲੀਆ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਇੰਜ ਰੁਲੈਣ ਨਾ ਕਹੀਦੀਆ ਮਾਤਮ